सरदार मारूफ मुख्तर अब्बासी साहब बुजुर्ग कश्मीरी रहनुमा। निशान यही है ज़बान का कि हर रोज बदलती हैं उनकी तकदीरें। मिसाले गर्दिशे महू सितारा है जिंदगी उनकी, माफ करती है फितरत भी उनकी तकदीरें। कलंदराना दाएं सिकंदराना जलाल, ये उम्मती हैं जहां में बरहना तमकीरें। खुदी से मर्द खुदा का जलाल और जमाल, ये किताब है बाकी फकत है तफसीरें। मेरे भाइयों बुजुर्गों, कायदे मुस्लिम कॉन्फ्रेंस, मैं बूढ़ा आदमी आज जमा हो गया हूँ। ये जो मैं वसील देखे और ये जो नजरियाती आपकी बलूबियत है और इसका जो तहफ़्फ़ुज़ आपने किया है इन फराउन के सामने, मैं इसको आपको मुबारकबाद देता हूँ। इसी स्टेज पे मैंने गुज़श्ता लीलाबट के मुकाम पर कहा था कि मुझसे वादा करो कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के झंडे को बचाने के लिए सरदार अतीक खान को सरफरोश करोगे। मैं आज आपको मुबारकबाद देता हूँ। आपने हर घरों आदमी को छोड़कर, कबाइल की बराबरी को छोड़कर आपने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस के झंडे को बुलंद किया। मैं गुजारिश करूंगा आपसे कि मैंने 32 साल आपसे इख्तिलाफ किया, नजरियाती इख्तिलाफ किया, लेकिन मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि मेरा वो इख्तिलाफ जो था, मुझे फख्र होता था कि लिबरेशन का जो कॉन्सेप्ट है इसके अंदर एक बड़ी इफादियत है, इसके अंदर एक मानवियत है, इसके अंदर एक मुकाम है। लेकिन इस वक्त मेरे कायद मरहूम ने शेख खुर्शीद ने सबसे बड़ा ब्लंडर किया कि लिबरेशन लीग को मैच करके उन्होंने उसको डेटे भी किया है पीपल्स पार्टी में, तो मेरी चीखें निकल गई। उस वक्त से मैंने सोचना शुरू किया कि क्या मैं गलत सोच कर रहा था, क्या मैं सही कर रहा था। मैं तो कुछ भी की क्या था, मैं कमर्शियल नहीं हूँ, कारोबारी नहीं हूँ। मैं कह रहा हूँ आप सरकार जिंदर है, आप सरगुण है, और दुनिया के चला दूँ और मैं जाके कुछ भी नहीं छोड़ता हूँ। मैं समझता हूँ कि मैं गुजारिश करूँ एक जज्बात, और मैं आपसे यह भी कहता हूँ कि पाकिस्तान के अंदर कितनी सेपरेशन वो मुश्किल नहीं है। आप कश्मीरियों के साथ मुस्लिम कॉन्फ्लिक्ट का जुल्म किया एस्टेब्लिशमेंट में, लेकिन आपने पाकिस्तान से वफा नहीं छोड़ी। इससे बड़ा कोई नतीजा नहीं हो सकता कि आपको दुख भी दिए, आपको तकलीफें भी दी गई, आपकी जमात को डिसमेंटल भी करना किया गया, आपके बाद खासियत भी की गई, लेकिन फिर भी यहाँ से दादा कश्मीर बनेगा पाकिस्तान का आता है। या कि फ्रंटियर के अंदर आज काला डैम नहीं बनने दिए चला, आज कराची के अंदर क्या हो रहा है। तो मैं गुजारिश आपसे करूँ कि एक बड़ी बड़ी इंटरनेशनल साजिश हो रही है। मैं 2 मिनट और दूंगा आपसे, तो मैं वही आपको बताना चाहता हूँ कि जो करना रहना है। बात यह है कि आलमी सतह पर जो ग्लोबल पॉलिटिक्स है उसकी वजह से एक बड़ा प्लान बन रहा है, और कश्मीर का जो इस वक्त अंदर जो जंग है, अगर ये जंग मेरी यूसुफ नसीब खान के आधे रात का कश्मीरी नाकाम हो गया तो फिर सारी जिंदगी हम नाकाम हो जाएंगे। आज उस कश्मीर ने करने अमल की जंग यादाश्त कर दी है। 7 लाख फौज के सामने वो खड़ा है, मौत उससे भागती है, वो मौत के पीछे भागता है। हम यह क्या कर रहे हैं? ये मुस्लिम कॉन्फ्रेंस वायद की बात है, इसकी क्या वायद की बात है जो इस तहरीक आजादी कश्मीर को एक जला दे सकती है, एक रोशनी दे सकती है, एक ताकत दे सकती है, क्योंकि सारी रियासती की बातें मांगी है। यही सोच के मैंने कहा मेरी आप आखिरी उम्र है, मैं जो भी है कलमी फिक्री घर में जामे सुनने मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की सर्वाइवल में अतीक खान का साथ दूं। बुजुर्ग वाके हैं, मुजाहिद वो चले गए हैं, चौधरी गुलाम बाग चले गए, हमने उनके साथ काम किया, लेकिन मुझे फख्र है कि मैंने जो फैसला किया नेशनल लेवल पे किया है कि मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की मौत, मेरी मौत, आपकी मौत, कश्मीरियों की मौत है, इसको हर कीमत पर मिल है। और इसके लिए दौलत ऐसा नहीं है। मैं आपको मुबारकबाद देता हूँ, इलेक्शन को मैंने मायूब नहीं किया पैसे के बगैर कोई चीज आपकी गाड़ी नहीं, कुछ नहीं। आप लोगों ने जो जलसा जब उनको रिपोर्ट में किया अतीक खान का, मैंने उसी दिन फैसला कर दिया सके अतीक खान जीत गए। ताशर भी होती रही, और मैं आज यहाँ से चंद बातें और कह के फारूक होता हूँ। अगली साल पता नहीं हूँगा नहीं हूँ। सबसे बड़ा मुझे ये दुख है कि हमारी 3 कश्मीरी लीडर या खुर्शीद मुजाहिद अव्वल और गाजी में सरदार इब्राहिम खान, ये तारीख का विरसा है। गलतियां उससे हो सकती है, लेकिन पाकिस्तान की सारी लीडरशिप एक तराजू में डालो तो ये 3 लीडर एक तराजू में, तो ये उससे भारी है। ज्यादा लोग मिडिल क्लास थी, ज्यादा लोग सारी शुरू ने बताई डोगरा समाज की आपको मेरे चैलेंज कर। लेकिन मुझे अफसोस हुआ कि मुस्लिम खान छोड़ के जाने वाले मेरे एक भाई क्लास फेलो सीनियर नायब सदर उठोगे के और फिर प्राइम मिनिस्टर और सदर हयात खान ने गुज़श्ता दिन में जो स्टेटमेंट दिया, मैं दर्द किया, मुझे शॉक हुआ
یہ بھی خود خاکرآباد میں تھا، آپ سرکار بھائی اور کہا تم سکندر کیا اسکندر تمہاری اتنے بڑے آدمی کو اتنا بڑا بھوکا انسان میں تھا، تم نے تو اپنے منہ پہ تھوکا ہے، آسمان کو نہیں تھوکا، اپنے منہ پہ تھوکا ہے۔ غازی ملت ایک عظیم انسان تھا، اور یاد رکھو غازی ملت کے گھر میں غالب سنگھ کے نام کے نیچے اس وقت مسلم کانفرنس کا ریزولوشن پاس کیا جس میں کشمیری یونیورسٹی کا پڑھاتی تھی، اس نے کہا یہ میرے گھر کے سارے تھے، بچے چھوڑ کے وہ شخص آیا 47 میں اسکول کا وہ سربراہ بنا حکومت تھا، اور ساری جواب کہ اسے کشمیر کے مسئلے کو جتنا اجاگر کیا ورلڈ پالیٹکس میں، دنیا میں جا کر، مصر میں جا کر، الجزائر میں جا کر کوئی نہیں کر سکا، اور بڑے نہیں خراب میں ہوئے تو اپنے قائدین کو اس طریقے سے ہم بھی اختلاف کرتے ہیں، لیکن مجھے ایک دفعہ بٹو صاحب نے پوچھا جب ہمیں جیتے کیا اپنی پارٹی میں وہ تو الیکشن لیے تو مجھے بٹو صاحب نے پوچھا ودھایک سیکرٹری اپنی پارٹی کا مسٹر باسی آپ اتنے قابل آدمی ہیں، آپ اپنے حلقے میں ناکام کیوں ہیں؟ میں نے اسے کہا سر ان مائی کانسٹیٹیوشن پولیٹیکل حمل آئے تھے سیاست کا یہ واقعہ بیٹھا ہے کہ کیا یہ موقع نہیں کہ میں اس کے مخالفت کر کے دیکھوں؟ ہم نے اپنے لیڈر سے سیکھا، ہم نے ان کی عزت کی، میں ان سے نہیں گزارش کر سکتا، یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ ان چین کا دیکھ سے معاملے میں کوئی گستاخی کرے، اور میں کہتا ہوں کہ صدر ریاض خان بالکل عتیق خان صاحب نے سیکھا کہ آپ معافی مانگے قوم سے اور معافی مانگے اس کی آواز کے دیکھیں گے، تو میرے کہنے کا مطلب ہے کہ آزاد کشمیر کی جو موجودہ گورنمنٹ ہے، میں آج پھر عتیق صاحب سے کہوں گا کہ 47 کی جو کشمیر پالیسی تھی اس میں آپ کی کشمیر گورنمنٹ سینٹرل سردار ابراہیم 4 سیکورٹی کاؤنسل میں آپ کی اپنی ڈیفینس فورسز تھی، آپ کا اپنا کمانڈر چیف ہے، آپ کے اپنا کوئی لیٹر سریا نہیں آ سکتا، آپ دماغ کریں یہاں سے یہ قائد اعظم کا مقصد ہے، میرا نہیں ہے، آپ دماغ کریں کہ ہمیں 47 کی قائد اعظم کی کشمیر پالیسی دی جائے، ویزیبلٹی دی جائے، عزت دی جائے، وقار دی جائے، ہم کشمیر کی تقسیم نہیں مانیں گے، نہیں مانیں گے، چاہے ہمیں علاقے پاکستان میں بھی نظر ثانی کرنی پڑے، ہمارا مشہور خلاف ہے کشمیر بنے گا پاکستان، اگر وہاں سے فیڈرلسٹک سوسائٹی بدمعاشی کرتی ہے، بےایمانی کرتی ہے، اور مجھے خطرہ ہے اور مجھے بتا دیا ہے میرے قائد سردار ذوالفقار خان صاحب 1 مہینہ پہلے، اور ان کی ورشگاہ جو خان معروف یہ فیصلہ کر چکے ہیں اس کنٹرول لائن، یہ فیصلہ کر چکے ہیں اس کنٹرول لائن میں، تو جو حالات ہے آپ کے سامنے، نریندر مودی یہی تھا آپ کے کل میں بلوچستان میں بھی قبضہ کروں گا، کشمیر بھی کروں گا، اور ہمارا پرائم منسٹر جو ہے ایک صنعتکار پرائم منسٹر جس کا اندر کوئی ویلیو ہے نہ اس کی نارملسی ہے جس کو ڈیولپمنٹ وہ بات تک نہیں کرتا، یہ ساری ذمہ داری آپ ان پیڈ ورکر ہے پاکستان، اب آپ پر اور ہم پر آ گئی، ہمیں اس پاکستان کو بھی بچانا ہے اور اس کشمیر کو بھی رہنا ہے، تو میری یہ گزارش ہے کہ آپ سے بھائیوں بزرگوں اور دوستوں کہ کنوینس کرے ایک موومنٹ چلا ہے، لارج موومنٹ چلا ہے، جو لوگ یہاں سے گئے ہیں، گرے ہیں، بگے ہیں، میں ان کی بات نہیں کرتا، شاید نے کہا تھا کیا کہا تھا خوب جو کی تو عجیب بات سکھا کہ ولیم پنڈ نے کہا کہ ہر انسان کی کوئی قیمت ہوتی ہے، کوئی ایک پیسے ملتا ہے، کوئی 10 روپے سے ملتا ہے، کوئی 10 لاکھ، یہ جو بگے ہیں لوگ یہ تاریخ میں سیاہ دھبا ہے، جب کشمیر کی تاریخ لکھی جائے گی مستقبل میں، جب ان پہ قدم آئے گی تو مارب سن پہ 2 ہاتھ سے ایک وہ نفری کہے گا، گزارش ہے یہ لوگ انگلی لگا کے مجاہدہ بندے کو، میں ساتھ تھا، میں سردار سکندر یہاں صاحب کی غیبت نہیں کرتا، ایک بالکل ان کوالیفائڈ لائے، ایک ان پڑھ لائے، پڑھا لکھا لائے، کوٹری میں بیٹھ کے مرکزات بیٹھے، کوئی کام نہیں وہاں سے اٹھا کے آسمان، میں سمجھتا کہ تاریخ میں ہمیشہ مسلمانوں کی ویر کافر پیدا، مجھے یاد پڑتا ہے عزیز صاحب آخری بات کے کر کے جاتا ہوں کہ ذوالفقار علی بھٹو جب آئے راولہ کوٹ اور میری اس سے ملاقات ہوئی تو اس سے پہلے میں خط مجاہد حقی کے پاس کیا، وہ صوبہ لے کے آئے تھے، میں نے مجاہد ان سے پوچھا کہ سر ابھی میرا ڈیلیگیشن جا رہا ہے، ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ ان کو بیسمنٹ انہوں نے مجھے کہا معروف اپنے کانسیپٹ پر کھڑے رہو، اور میں جب اندر گیا پٹو صاحب نے مجھے کہا کہ میں آپ کو کروڑوں روپے بلین آف ڈالر لائے دی ہوں، آپ صبح بن جائیں، آپ کا گورنر میرے ساتھ بیٹھے گا، میں نے کہا آپ نے بلین آف روپے کھلے ہیں، ہم اپنی غیر ایمانیت کبھی نہیں بیچ سکتے، کشمیر ہمارا ہے، پاکستان ہمارا ہے، ہم کسی چھوڑانے کو کسی بیچ نہیں دیں گے، تو گزارش یہ ہے، لمبی بات ہو گئی، میں گزارش کروں گا، میری آخری وصیت ہے کم وقت میں
اس عزیز قائد کے بیٹے عزیز لیڈر کو کبھی نہیں چھوڑنا، میری وصیت ہے یہ آپ کی۔ اور میں آپ سے اگر آپ نے ایسا کیا تو ساری زندگی ہوگی۔ اور دیکھو وہ پہاڑ، وہ جو 7 لاکھ فوج کے سامنے وہ مجاہد کھڑے ہیں، بچے کھڑے ہیں، عورتیں کھڑے ہیں اور موت کے سامنے کھڑے ہیں۔ اگر ہم نے غداری کی تو قیامت کے دن بھی ہم بخشے نہیں جائیں گے۔ لہذا we will die for Kashmir۔ اور میرا ایمان ہے، میرا پورا آدمی ابھی جہاں بھی آپ مجھے فوج کریں گے میں چلوں گا، فائٹ کریں گے ہم، اور ہم سے بڑا کوئی نہیں۔ لا الہ الا اللہ۔